जी, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज का ये एक ख़ुसूसी वीलॉग मैं इसलिए कर रहा हूँ कि इस कदर तशवीशनाक इत्तलात जो हैं, वो चीफ़ जस्टिस ऑफ़ पाकिस्तान और उनके ख़िलाफ़ एक मज़मूम और घटिया कैंपेन जो काफ़ी अरसे से जारी है, और उसकी अब उस कैंपेन में शिद्दत आ चुकी है। आप जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ़ पाकिस्तान के एक बेंच ने एक फ़ैसला दिया और वो अहमदी कम्युनिटी के हकूक़ से मुतल्लिक था। उस फैसले के मेरिट्स में जाए बगैर, और अगर वो आप पढ़ें भी, वो पूरा फैसला भी मैंने पढ़ा है, उसमें कोई ऐसी बात नहीं है जो कि पाकिस्तान के आईन और कानून से मुतसादिम है या किसी भी शरई या दीनी जो भी इंटरप्रिटेशन राइज है, सिक्का राइजुल वक्त है पाकिस्तान में, उससे भी मुतसादिम नहीं है। लेकिन उसको खामखा एक इशू बनाया गया है और वो बड़ी एक भरपूर तरीके से कैंपेन चलाई जा रही है। देखिए, ये बात इसलिए कहनी ज़रूरी है कि हमने अपनी आँखों से देखा है कि सलमान तासीर जो कि साबिक गवर्नर पंजाब थे, उनके खिलाफ भी इसी किस्म की एक कैंपेन जो है, और उसमें मीडिया का एक बहुत बड़ा रोल था। और दाएँ बाज़ू के जो हलके हैं, मज़हबी जमातें हैं और दीगर वो लोग जो कि मज़हब का सौदा बेचते हैं हर वक़्त, उन्होंने सलमान तासीर के खिलाफ ऐसी महाज़राई की और उनको इस तरह से बदनाम किया कि अल्टीमेटली सलमान तासीर के अपने ही गार्ड ने जो है उनको शहीद कर दिया। ये जनवरी 2011 की बात है। और मुझे अच्छी तरह याद है कि उससे पहले, उसके दौरान और उसके बाद की सारी डेवलपमेंट्स को मैंने उसके ऊपर बहुत लिखा भी था, कवर भी किया था। और यकीन जानिए कि आज तक पाकिस्तान की बॉडी पॉलिटिक जो है, उससे वो ज़ख्म मुंदमिल नहीं हुआ। उसके कुछ ही अरसे के बाद उस वक़्त के जो वज़ीर थे, शहबाज़ भट्टी, जो कि माइनॉरिटीज़ के वज़ीर थे, क्रिश्चियन कम्युनिटी से उनका ताल्लुक था, और उन्होंने भी, वो एक कमेटी के मेंबर थे। ये वो कमेटी थी जिसका काम था कि पाकिस्तान में जो तौहीन मज़हब के कवानीन हैं, उसके ऊपर नज़र-ए-षानी करनी है, उनको हटाना नहीं है, उनको गिराना नहीं है, उनको डिलीट नहीं करना। नज़र-ए-षानी ये करनी है कि उनका जो मिसयूज़ जो होता है, गलत इतलाक़ जो होता है, उसके ऊपर कुछ बात की जाए। अब मसला ये है कि ऐसी सूरत-ए-हाल बन चुकी है कि हम अब अगर उस मौज़ू के ऊपर बात करें, तो यकीनन उसको ताबीर किया जाता है कि हम खुदा न ख़ास्ता इस्लाम के और मज़हब के खिलाफ कोई काम कर रहे हैं। देखिए, अभी हाल ही में, और तो यूँ तो बहुत सारी रिपोर्ट्स आई हैं, इसके ऊपर मैंने भी एक पेपर लिखा हुआ है इन कवानीन के ऊपर। लेकिन अभी फैक्ट फोकस नामी एक तंज़ीम, जो एक वेबसाइट है जो कि अहमद नूरानी चलाते हैं, उन्होंने ये डेटा जमा किया कि 400 केसेस जो हैं, यंग नौजवान लड़के और लड़कियों के ऊपर लगाए गए हैं, ब्लास्फेमी के या तौहीन मज़हब के। और वो ये पढ़े-लिखे लोग हैं जो कि विक्टिम्स हैं। उनमें कोई इंजीनियर है, कोई डॉक्टर है, कोई एमए, बीए पास। और ये स्पेशल ब्रांच की रिपोर्ट भी थी कि उन्होंने ये डेटा जमा किया कि ये मामला जो है वो इतना ज़्यादा आगे बढ़ गया है। हमारा ये ख़्याल था कि पिछली एक दहाई में, अब तो वो सलमान तासीर के और शहबाज़ भट्टी के वाक़ये में कई साल हो गए हैं। ये तो मैं आपको हाई प्रोफ़ाइल बातें कही हैं, उसके अलावा आए दिन आप सुनते हैं, किसी को ज़िंदा जला दिया जाता है, किसी को जेल के अंदर मार दिया जाता है, किसी को सड़क पे जो है वो रुसवा कर दिया जाता है। और तरह-तरह के पर्चे, और इनका बड़ा गलत इस्तेमाल होता है। लोग अपने पर्सनल स्कोर्स सेटल करने के लिए तौहीन मज़हब का कानून इस्तेमाल करते हैं, जायदाद का झगड़ा हो, ज़मीन का झगड़ा हो, और हो। और इस वक़्त ये सूरत-ए-हाल हो गई है कि नाज़रीन, ये पाकिस्तान के चीफ़ जस्टिस जो हैं, जो कि आला तरीन ओहदा है रियासत का, वो भी इसकी ज़द में नहीं है। कल यूँ हुआ, कल से मेरी मुराद अ बरोज़ सोमवार, एक पूरे का पूरे जत्थे जो हैं वो इस्लामाबाद के रेड ज़ोन में आ गए, जहाँ पे कोई चिड़िया पर नहीं मार सकती। और इसके अलावा ये भी रिपोर्ट आई है, सोशल मीडिया पे मैंने पढ़ा कि ग़ालिबन चीफ़ जस्टिस और उनकी अहलिया किसी इस्लामाबाद की बेकरी में गए, तो वहाँ पे जो बेकरी के मुलाज़मीन थे, उन्होंने उनको सामान नहीं दिया या खरीदने से इनकार किया, बेचने से सॉरी इनकार किया। और उसमें उन्होंने वजह यही बताई, ये जो पूरा प्रोपेगेंडा वो देख रहे हैं। अब यहाँ पे 2 मसले हैं। चीफ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा ज़द हैं, पीटीआई की ज़द में हैं काफ़ी अरसे से। पीटीआई उनके
ان کو جو ہے ایک اپنا دشمن سمجھتی ہے۔ انہوں نے بھرپور ایک مہم چلائے رکھی ہے کہ وہ بکے ہوئے ہیں، وہ یہ ہیں، وہ ہیں۔ ان کا وہ بلے کے نشان والا فیصلہ جو ہے اب وہ غلط تھا، وغیرہ وغیرہ۔ تو ایک تو پوری بھرپور کیمپین وہ جاری ہے۔ دوسری طرف قاضی فائز عیسیٰ کی ایک جو حالیہ تاریخ ہے، ان کے جب وہ جج تھے سپریم کورٹ کے، انہوں نے ایک فیصلہ دیا تھا فیض آباد دھرنے کے کیس میں، جس میں بھی کہ وہ رگڑے گئے تھے 2 سال کے لیے، ان کے اوپر طرح طرح کے ریفرنس دائر ہوئے تاکہ ان کو نوکری سے فارغ کیا جائے، ان کو ہیوملیٹ کیا گیا۔ بچ گئے وہ، یہ ان کی اچھی قسمت ہے، ان کے ساتھیوں نے ان کا کچھ نے ساتھ دیا، کچھ نے نہیں دیا۔ لیکن اب یہ دونوں طرف سے جو ہے گھیرا تنگ ہو رہا ہے۔ اب یہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ کیا یہ جو موجودہ کیمپین ہے اس کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ ہے۔ اگر ایک طرف یہ کہا جاتا ہے کہ وہ تو بڑے پرو اسٹیبلشمنٹ ہے، اسٹیبلشمنٹ کے حق میں فیصلے دے رہے ہیں، پی ٹی آئی کی دھلائی کرے چونکہ اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے، تو پھر اسٹیبلشمنٹ کیسے ان کے پیچھے یہ ہو سکتی ہے۔ دوسری طرف جو ہے مذہبی انتہا پسند، وہ یقیناً ان سے ناخوش ہیں کیونکہ ان کا فیض آباد دھرنے والا جو کیس تھا وہ بڑی کلیئر کٹ، اس میں انہوں نے فیصلہ بھی دیا تھا، ریکمنڈیشنز بھی دی تھیں، اور سوال کیا تھا کہ جو اتنی بڑی ایک گروپ ٹی ایل پی، جس کو کہ جنرل فیض حمید اور ان کے رفقائے کار اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے اندر لوگوں نے بنایا، لانچ کیا، پیسے دیے، انہوں نے ان کا کہا تھا کہ ان کا محاسبہ کیا جائے، ان کے خلاف کارروائی کی جائے، یقیناً وہ بھی ناخوش ہوں گے۔ اور تیسرے جو ایک گروپ ہو سکتا ہے، اور جو کہ لوگ الج کر رہے ہیں کہ کوئی شاید ان کے اپنے ادارے کے اندر کچھ لوگ ہیں جو اس کو ہوا دے رہے ہیں۔ اب یہ تو سوال، یہ تو فیکٹس جو ہیں سامنے آئیں گے کبھی نہ کبھی، جلدی بلکہ آ جائیں گے آج کل کے زمانے میں۔ لیکن بات یہ ہے کہ اس کے اوپر کیا ہونا چاہیے، وہ اصل بات ہے۔ اور وہ بات یہ ہے کہ اس کے اوپر گھٹنے نہیں ٹیکنے چاہیے ریاست کو، پاکستان کی ملٹری ہو، پاکستان کی سویلین گورنمنٹ ہو، پاکستان کی لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہوں۔ یہ اب ان کا فرض ہے اور یہ ان کا ٹیسٹ کیس ہے کہ وہ پاکستان کے چیف جسٹس کو نہ صرف محفوظ رکھیں، بلکہ ایسے لوگ جو کہ کھلے عام سرے عام دھمکیاں دے رہے ہیں، ان کو جو ہے ان کے خلاف کارروائی کریں۔ دوسرا رول اس میں میڈیا کا ہے۔ میں نے دیکھا کہ ایک بہت بڑے چینل جیو میں اس کے اوپر خوب اس کو اچھالا گیا، اور اس میں نون لیگ جو ہے موجودہ رولنگ پارٹی، اس کے زوما بھی شامل ہیں۔ بلکہ پچھلے ہفتے تو پارلیمنٹ میں قادر پٹیل جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے، وہ بھی یہی گفتگو کرتے دکھائی دیے، کیونکہ یہ سودا ہر کوئی بیچنا چاہتا ہے مذہب کا، اور سیاسی پارٹیاں تو یہ بیچتی ہیں۔ تو لیکن بات یہ ہے کہ سیاسی پارٹیوں کو کب ہوش میں آئے گی کہ انہوں نے اس ملک کو داؤ پہ لگایا ہوا ہے، اس طرح کی نہ صرف اس مذہب کے ایشو کے اوپر، سینسیٹیو ایشو کے اوپر سیاست کر کے، اور ایک آ، اچھی ریپوٹیشن والے جج کو اب اس کی بھٹی میں وہ جھونکنا چاہتے ہیں۔ آپ کو پتا ہے کہ یہ الزام اتنا خطرناک ہوتا ہے کہ اس کے بعد صرف خون خرابہ یا قتل و غارت ہی ہوتی ہے، اور تو کوئی ہم نے اس کے علاوہ کوئی جو ہے نتیجہ نہیں دیکھا۔ اور میرے منہ میں خاک کہ ایسا کچھ ہو، لیکن یہ بالکل ایک کلیئر اور پریزنٹ تھریٹ ہے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے لیے، اس ادارے کے لیے جو کہ پاکستان کے حقوق، آئینی حقوق کا ذمہ دار ہے، ان کو انفورس کرنے کا ذمہ دار ہے، اور اس حکومت اور اس ریاست کے لیے جس نے کھلی چھوٹ دی ہوئی ہے ان لوگوں کو جو مذہب کے نام کے اوپر وائلنس کر کے نہ صرف مذہب کو بدنام کرتے ہیں بلکہ پاکستان کو بدنام کرتے ہیں۔ خدا قاضی فائز عیسیٰ کو محفوظ رکھے، اور ہدایت دے ہمارے ان سیاستدانوں کو جو یہ اس آگ کو بھڑکا رہے ہیں، ہمارے میڈیا کو جو غیر ذمہ دارانہ رول ادا کر رہا ہے، اور سب سے بڑھ کر ہماری اسٹیبلشمنٹ کو جو بار بار ہر 10 سال 5 سال کے بعد ایک نیا شوشہ چھوڑتی ہے، تاکہ اپنے سیاسی مقاصد کے لیے مذہبی گروپوں کو استعمال کرتی ہے۔ نہ جانے وہ دن کب آئے گا یہ معاملہ رکے گا۔ فی الحال تو ہمیں قاضی فائز عیسیٰ کو محفوظ رکھنا ہے، اور مذمت کرنی ہے ان تمام لوگوں کی، ان تمام گروہ کی جو ان کو دھمکیاں دے رہے ہیں، جو ان کی جان کے در پہ ہیں۔ اور یہ پرائیویٹ سیکٹر پہ بھی لاگو ہوتا ہے۔ یہ بیکری جو اسلام آباد میں جس کے کاؤنٹر پہ لڑکے نے کہا کہ وہ توہین مذہب والوں کو سرو نہیں کرتا، تو شرم آنی چاہیے اس کو، اس کو پڑھنا آتا نہیں ہوگا اس کو، اور اس کو کچھ معلوم ہوگا نہیں، ادھر سے سوشل میڈیا ٹک ٹاک ٹویٹیں دیکھ کر اس نے یہ بات کہی ہے۔ اور کیا کہا جا سکتا ہے؟ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔